अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 4.84 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 84 और थीम है सूरे निसा आयात 122 एंड 123। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सॉलिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिल अन्हारु खालिदीना फीहा अबदा वअदल्लाहि हक़्क़ा वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वल्लज़ीना रूट वर्ड है अलीफ लाम लाम जालिया से, माने और जो लोग, एंड दोज हु, आमनु अलीफ मीम नून से है, माने ईमान लाए, बिलीव्ड, वअमिलु आइन मीम लाम से है, माने और अमल किए, एंड डू, अस्सॉलिहात स्वाद लाम हा से है, माने सालिह, सालिह की जमा सालिहात है, नेक या अच्छे, द राइटियस। सनुदखिलुहुम दाल खा लाम से है, माने हम अनकरीब उन्हें दाखिल करेंगे, वी विल एडमिट देम। जन्नातिन जीम नून नून से है, माने बागात, गार्डन्स। तजरी जीम रोया से है, माने बहती हैं, फ्लो। मिन से मुराद से, फ्रॉम। तहतिहा ता से है, माने उनके नीचे, अंडरनीथ इट। अल अनहारु नून हारा से है, माने नहरें, द रिवर्स। खालिदीना खा लाम दाल से, माने रहेंगे, विल अबाइड, फीहा उसमें, इन इट। अबदा अलिफ बा दाल से है, माने हमेशा, फॉर एवर। वादा वाउ आइन दाल से, माने वादा, अ प्रॉमिस। अल्लाही अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। हक़्क़ा हा काफ काफ से, माने हक, ट्रुथ। वमन माने और कौन, एंड हु इज। अस्दक़ा सौद दाल काफ से, माने ज्यादा सच्चा, मोर ट्रूथफुल। मिन से मुराद से, दैन। अल्लाही अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। क़ीला काफ वाउ लाम से, माने कौल में, बात में, इन स्टेटमेंट। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। वल्लज़ीना आमनु और जो लोग ईमान लाए, वअमिलुस्सॉलिहाति और अच्छे अमल किए, सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी अनकरीब हम उन्हें बागों में दाखिल करेंगे, मिन तहतिल अन्हारु जिनके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीना फीहा अबदा वो उसमें हमेशा रहेंगे, वअदल्लाहि हक़्क़ा अल्लाह का वादा सच्चा है, वमन अस्दक़ु और कौन ज्यादा सच्चा है, मिनल्लाहि क़ीला कौल में अल्लाह से। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल किए, अनकरीब हम उन्हें बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे, अल्लाह का वादा सच्चा है और कौन ज्यादा सच्चा है, कौल में अल्लाह से। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वल्लज़ीना आमनु बट दोज हु बिलीव, वअमिलुस्सॉलिहाति एंड डू डीड्स ऑफ राइटियस, सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी वी शैल सून एडमिट देम टू गार्डन्स, मिन तहतिल अन्हारु with rivers flowing beneath, खालिदीना फीहा अबदा to dwell therein forever, वअदल्लाहि हक़्क़ा Allah's promise is the truth, वमन अस्दक़ु and who can be more truthful, मिनल्लाहि क़ीला than Allah in statement। Complete translation देखें। But those who believe and do deeds of righteous, we shall soon admit them to gardens with rivers flowing beneath, to dwell therein forever. Allah's promise is the truth and who can be more truthful than Allah in statement। सूरह निसा आयत 123 देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लैसा बिअमानिय्यिकुम वला अमानिय्यि अहलिल किताब मन यअमल सूअन युज़्ज़ा बिही वला यजिद लहू मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। लैसा रूट वर्ड है लाम या सीन से, माने ना, नॉट। बिअमानिय्यिकुम मीम नून या से है, माने तुम्हारी आरज़ों पर, by your desires। वला और ना, एंड नॉट। अमानिय्यि आरज़ू में, by the desires। अहली अलिफ हा लाम से, माने लोग, the people। अल किताब काफ ताबा से, माने किताब, the book। मन जो कोई, whoever। या अमल आइन मीम लाम से, माने करेगा, does। सू अ सीन वाव हमजा से, माने बुराई, evil। युज्ज़ा बिही जीम जाया से है, माने उसकी सजा पाएगा, will be recompensed for it। वला और ना, एंड नॉट। यजिद वाउ जीम दाल से, माने वो पाएगा, ही विल फाइंड, लहू अपने लिए, फॉर हिम, मिन के माने से, फ्रॉम। दूनी दाल वाउ नून से, माने सिवाय, बिसाइड्स।
अल्लाही अलिफ लाम हा से माने अल्लाह अल्लाह, वलिया वाउ लाम या से माने कोई दोस्त यानी प्रोटेक्टर, वला और ना एंड नॉट, नफसीरा नून स्वाद रा से माने मददगार यानी हेल्पर। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। लैसा भी अमानियकुम ना तुम्हारी आरजुओं पर, वला अमानी अहलिल किताब और ना अहले किताब की आरजुओं पर, मैं यामल सूआ जो करेगा बुराई, युज्जा बिही वो उसकी सजा पाएगा, वला यजिद लहू और वो ना पाएगा अपने लिए, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा, वलियम वला नसीरा कोई दोस्त और ना कोई मददगार। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ना तुम्हारी आरजुओं पर और ना अहले किताब की आरजुओं पर, जो करेगा बुराई वो उसकी सजा पाएगा और वो ना पाएगा अपने लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और ना कोई मददगार। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। लैसा बि अमानियकुम it will not be in accordance with your desires, wala amaniyi ahlil kitab not the desire of the people of the book, may ya'mal su'a he who does wrong या he who does evil, yujza bihi will be recompensed accordingly यानी will be recompensed for it, wala yajid lahu nor will he find min dunillahi besides Allah waliyam wala nasira any protector or helper। complete translation देखें। It will not be in accordance with your desires, not the desire of the people of the book. He who does wrong will be compensated accordingly, nor will he find besides Allah any protector or helper। दोनों आयतों को एक बार रिवाइज करते हैं ताकि इनकी कंटिन्यूटी समझ पाएं। और जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल किए, अन करीब हम उन्हें बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह का वादा सच्चा है और कौन ज्यादा सच्चा है कौल में अल्लाह से। ना तुम्हारी आरजुओं पर और न अहले किताब की आरजुओं पर, जो करेगा बुराई वो उसकी सजा पाएगा और वो ना पाएगा अपने लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और ना कोई मददगार। तफसीर आयत देखें। आयत 122 पर फोकस करते हैं। पहला फ्रेज है वल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, और जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमल किए। मुशरिकीन, कुफ्फार व फुज्जार का जिक्र होने के बाद अल्लाह ताला इन आयत में मोमिन बंदों का जिक्र करते हैं जिन्होंने ईमान लाने के साथ साथ साले अमाल किए और इखलास के साथ अल्लाह की रजा हासिल करने की कोशिश की। यानी हम पिछली आयत में देखें कि अल्लाह ताला मुशरिकीन का जिक्र कर रहे हैं और उन शयातीन का जिक्र कर रहे हैं जिनकी मुशरिकीन पूजा करते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ईमान लाने वाले बंदों का जिक्र करते हैं और ऐसे मोमिन बंदे जो अमल सालेह करते हैं और आगे उनका अजर भी बताते हैं। अल्लाह ताला उनसे अपनी रजा का जिक्र करते हैं, यानी मोमिन बंदों से अपने राजी होने का जिक्र करते हैं। उनको ये खुशखबरी दी जाती है कि अल्लाह ताला उनको बहुत जल्द जन्नतों में दाखिल करेगा, ऐसी जन्नतों में जिनमें बेशुमार नहरें बहती होंगी। सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, अनकरीब हम उन्हें बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं। नहरों का नीचे से बहना ये माने रखता है कि जब जन्नती बुलंद बाला खूबसूरत महलों के झरोकों से जन्नत का नजारा करेंगे तो नहरें नीचे बहती हुई नजर आएंगी। यानी अल्लाह ताला कुरान में अक्सर ये फरमाते हैं कि तजरी मिन तहतिल अनहार, के उनके नीचे से नहरें बहती हैं। मतलब ये है कि जब जन्नती लोग ऊंचे बुलंद बाला महलात के झरोकों से जन्नत का जब नजारा करेंगे तो नहरें नीचे से बहती हुई नजर आएंगी। ये बिल्कुल इस तरह की बात है कि आज के दौर में कोई ऊंची इमारत से हम जब देखते हैं तो सड़कें नीचे से जाती हुई नजर आती हैं। जिस तरह मुशरिकीन को जहन्नुम में डालने के बाद हमेशा वहां उनको अजाब में मुब्तला रखा जाएगा, यानी मुशरिकीन का अजाब जिस तरह से हमेशा हमेशा का होगा, अबदी होगा, बिल्कुल इसी तरह एक साले मोमिन को जन्नत में दाखिल करने के बाद हमेशा उसकी बेशुमार नेमतों में उसको रखा जाएगा, वहां से उसको कभी नहीं निकाला जाएगा। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं खालिदीना फीहा अबदा, वो उसमें हमेशा रहेंगे। यानी जन्नत में जन्नतियों को भी हमेशा हमेशा के लिए रखा जाएगा, उनको बेहतरीन खुशगवार नेमतों में हमेशा रखा जाएगा। जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें होंगी जिनको उससे पहले किसी आंख ने देखा है, न किसी कान ने सुना है और न किसी बशर के दिल में उनका तस्वुर का गुजर हुआ है। लेकिन जब वहां देखेगा तो एक अजीमुशान सल्तनत देखेगा जिसका उसने तस्वुर भी नहीं किया था। यानी इंसान जन्नत की नेमतों का तस्वुर भी नहीं कर सकता है। ऐसी ऐसी नेमतें वो जन्नत में देखेगा जो उसकी आंख ने कभी नहीं देखा और कभी उसके कान ने नहीं सुना। वहां पर एक अजीमुशान सल्तनत देखेगा जो नेमतों भरी होगी। वइज़ा रईता सम्मा रईता नईमा व मुल्कन कबीरा, और जब तू वहां देखेगा तो नेमत और बड़ी सल्तनत देखेगा।
جنت میں مختلف انواع کی خوراک، لذیذ قسم کے مشروبات، دلکش نظارے، نیک اور پاک دامن بیویاں، خوبصورت محلات، آراستہ کیے ہوئے بالا خانے، نقش و نگار والی قالینیں، صف در صف صوفے اور تکیے لگے ہوں گے، پھل سے لدے ہوئے درخت، عجیب و غریب لذیذ میوے، مسحور کن آوازیں، وافر نعمتیں یعنی بے شمار نعمتیں، دوستوں کی مجلسیں، رشتہ داروں کے ساتھ محفلیں، سونے چاندی کے تختوں پر بیٹھے ہوئے، اور جنت کے سرسبز و شاداب و گھنے باغات، نیچے جھکے ہوئے میوے ہوں گے، ریشم کے لباس کے علاوہ سونے چاندی کے زیور پہنائے جائیں گے، عالیہم ثیاب سندس خضر و استبرق وحلوا اساور من فضة وسقاہم ربہم شرابا طہورا، ان پر باریک سبز اور موٹے ریشم کے لباس ہوں گے اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے اور انہیں ان کا رب پاک شراب پلائے گا۔ اس کے علاوہ غلمان ہوں گے، خدمت گزار لڑکے ہوں گے جو اتنے خوبصورت ہوں گے جیسے کہ بکھرے موتی، یہاں تک کہ وہاں بہت ہی خوبصورت چیزوں کے بازار بھی لگیں گے جو بے قیمت بکیں گے۔ وعد اللہ حقا ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ کا وعدہ سچا ہے اور کون زیادہ سچا ہے قول میں اللہ سے۔ آیت 123 کی تفسیر دیکھیں، پہلا حصہ ہے لیسا بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ، نہ تمہاری آرزوں پر اور نہ اہل کتاب کی آرزوں پر، جو کرے گا برائی وہ اس کی سزا پائے گا۔ یہ حقیقت بار بار واضح کی گئی ہے کہ کسی شخص کی نجات اس کی آرزوں اور خواہشات کی بنیاد پر نہیں ہوگی، بلکہ نجات سچے ایمان اور صالح عمل پر ہوگی۔ اگر کوئی مسلمان بھی جنت میں جانے کی آرزو رکھے لیکن اس کے مطابق عمل نہ کرے، وہ جنتی نہیں ہے۔ یہی معاملہ یہود و نصارہ کے ساتھ بھی ہے۔ یہاں ایک مرتبہ پھر اس دعوے کی تردید کی جا رہی ہے کہ نجات کا دار و مدار کسی خاندانی نسبت یا محض دعوی محبت پر نہیں، بلکہ اس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی اور شرک سے بچنا لازم ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر یہ بتا رہے ہیں کہ نہ مسلمانوں کی آرزوں پر اور نہ ہی اہل کتاب کی آرزوں اور نہ ہی مشرکین عرب کی آرزوں پر اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں ڈالے گا، بلکہ جو برائی کرے گا اس کی سزا وہ ضرور پائے گا۔ جنت میں جانے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ ایمان لائے اور عمل صالح کرے۔ عرب مشرکین کہا کرتے تھے کہ نہ تو ہم مرنے کے بعد دوبارہ اٹھیں گے اور نہ ہمیں کسی قسم کا عذاب ہوگا۔ اسی طرح کے دعوے یہود و نصارہ بھی کیا کرتے تھے۔ مثلا سورہ بقرہ میں ان کے دعووں کا ذکر ہے، ان کی تمناؤں کا ذکر ہے۔ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور کہتے ہیں کہ سوا یہود یا نصارہ کے اور کوئی جنت میں ہرگز داخل نہ ہوگا، یہ ان کی آرزویں ہیں، کہہ دو اپنی دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو۔ مزید مثالیں دیکھیں، وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور کہتے ہیں ہمیں سوائے چند گنتی کے دنوں کے آگ نہیں چھوئے گی۔ کہہ دو کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد لے لیا ہے کہ ہرگز اللہ اپنے عہد کے خلاف نہیں کرے گا، یا تم اللہ پر وہ باتیں کہتے ہو جو تم نہیں جانتے۔ یعنی یہود و نصارہ کا یہ عقیدہ تھا، یا یہ کہیں کہ ان کی تمنائیں تھیں، ان کا یہ دعویٰ تھا کہ کہتے تھے لوگوں کو کہ اگر وہ جہنم میں جائیں گے بھی تو صرف چند دن کے لیے۔ جس شخص نے شرک کا ارتکاب کیا اور برے اعمال میں مبتلا رہا، وہ قیامت کے دن اللہ کے سوا اپنے لیے کوئی خیر خواہ اور مددگار نہیں پائے گا۔ یہاں تک کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہونے کے باوجود اپنے باپ کو جہنم سے نہیں بچا سکیں گے۔ ایک حدیث دیکھیں سلسلے میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، آپ نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام روز قیامت اپنے باپ آزر سے ملیں گے، اس کے چہرے پر سیاہی اور غبار ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام اسے کہیں گے میں نے آپ سے کہا نہیں تھا کہ میری نافرمانی نہ کرو، تو وہ جواباً کہے گا آج میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا۔ ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے اے میرے رب، آپ نے مجھ سے قیامت کے دن رسوا نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا، میرے باپ سے زیادہ بڑھ کر اور کون سی رسوائی ہوگی؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے جنت کافروں پر حرام کر دی ہے۔ پھر کہا جائے گا ابراہیم اپنے پاؤں کی طرف دیکھو، وہ دیکھیں گے کہ ان کا باپ کیچڑ میں لتھڑا ہوا بجو ہے جسے اس کی ٹانگوں سے پکڑ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام اللہ کی تمام آزمائشوں میں پورے اترنے کے باوجود، ایک اعلیٰ مقام اللہ کے پیغمبر ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ان کے باپ کو نہیں بخشے گا، چونکہ وہ مشرک تھا اور ابراہیم علیہ السلام کو وحدانیت کی تعلیم سے روکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ڈالنے سے پہلے ایک بجو بنا دیں گے جو کہ ایک جانور ہے، بلی سے چھوٹا ہوتا ہے، یہاں جیسا میں نے رائٹ میں تصویر بتائی ہے۔ یہ مردار کھاتا ہے اور عموماً قبرستانوں میں پایا جاتا ہے، مردوں کو قبروں سے نکالتا ہے اور انہیں کھا جاتا ہے۔
ایک اور مثال دیکھیں یہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب آپ کے بہت زیادہ حمایتی اور ہمدرد تھے۔ ان کی ہمدردی کا اندازہ یہاں سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب قریش وفد لے کر ان کی خدمت میں پہنچے کہ اپنے بھتیجے کو روک لو ورنہ کوئی فتنہ کھڑا ہوگا، جناب ابو طالب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کچھ نرمی اختیار کیجئے۔ آپ نے جواب دیا، چچا سورج میرے دائیں ہاتھ پر اور چاند بائیں ہاتھ پر رکھ دیا جائے میں تب بھی دعوت توحید سے باز نہیں آؤں گا۔ تب ابو طالب نے کہا، بیٹا جاؤ، جو جی چاہے کرو، جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا۔ لیکن انہوں نے اسلام قبول نہ کیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ سپورٹ دینے والوں میں آپ کے چچا تھے ابو طالب، لیکن آپ نے اسلام قبول نہیں کیا، اس کے سبب آپ بھی جہنم میں ہوں گے۔ اس کی تفصیل یہاں پر ایک حدیث میں آئی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ کے پاس آپ کے چچا ابو طالب کا تذکرہ کیا گیا۔ آپ نے فرمایا، شاید قیامت کے دن میری سفارش اسے فائدہ دے اور اسے جہنم کی اوپر والی سطح میں رکھا جائے جو اس کے ٹخنوں تک پہنچتی ہو، اس سے اس کا دماغ کھول اٹھے گا۔ اور یہاں پر دو مثالیں ہیں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں مشرکین کے۔ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلا النار مع الداخلین۔ اللہ کافروں کے لیے ایک مثال بیان کرتا ہے نوح اور لوط کی بیوی کی۔ وہ ہمارے دو نیک بندوں کے نکاح میں تھی، پھر ان دونوں نے ان کی خیانت کی، سو اللہ کے غضب سے بچانے میں ان کے کچھ بھی کام نہ آئے، اور کہا جائے گا دونوں دوزخ میں داخل ہونے والوں کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ یعنی نوح علیہ السلام کی بیوی اور لوط علیہ السلام کی بیوی، یہ دونوں بھی مشرکین میں شامل تھے، حالانکہ پیغمبران کی بیویاں تھے، لیکن پھر بھی وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے بلکہ اپنے شرک کے سبب وہ جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ آیت کے اختتام پر فرماتے ہیں کہ برائی کرنے والا برائی کی سزا ضرور پائے گا اور اس کی مدد کے لیے کوئی نہیں آئے گا سوائے اللہ کے۔ وَيَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا۔ جو کرے گا برائی وہ اس کی سزا پائے گا اور وہ نہ پائے گا اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار۔ اہم رکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ عرب مشرکین کا ایک قول تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ممکنات میں سے نہیں ہے، لہٰذا من مانے گناہ کرتے رہیں، ان پر کوئی گرفت نہیں ہوگی نہ کوئی سزا۔ یہود و نصارہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ ان کو جہنم کی آگ صرف چند دن ہی چھوئے گی اور جنت صرف ان کے لیے ہی ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسانوں کا فیصلہ ان کی آرزوؤں پر یا ان کے غلط عقائد کی بنیاد پر نہیں ہوگا۔ جو بندہ ایمان لایا اور عمل صالح کرتا رہا اس کے لیے نعمت بھری جنتیں ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہے گا۔ جو شرک کفر و فسق میں ڈوبا رہا اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ اللہ کے سوا کسی کو دوست اور مددگار نہ پائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔